अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट हाफिज़ अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं डिजिटल मल्टीमीडिया न्यूज़। तो नाज़रीन, मेरी आप सब लोगों से पहले गुजारिश है कि चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी से रिलेटेड आपको यहाँ पर वीडियोज़ मिलेंगी, और इसके अलावा करंट अफेयर्स जो चल रहे हैं सियासत में, आपको उससे रिलेटेड यहाँ पर वीडियोज़ मिलेंगी। तो नाज़रीन, बात करते हैं सैयद मुशाहिद हुसैन सैयद की, जो कि गए थे डॉक्टर शाहिद मसूद के शो में। वहाँ पर उन्होंने कुछ इंकशाफात दिए हैं, जैसे कि उन्होंने कहा था कि आपने थंबनेल पे भी देख लिया, उन्होंने ये बात की कि भाईजान कैदी नंबर 804 के साथ दुश्मनी करना हुकूमत को पड़ गया महंगा, डील हो गई, सब कुछ वगैरह हो गया, इस तरह की ये बातें कर रहे थे। तो इस तरह के मतलब कि कुछ मुज़ाकरात वगैरह हुई हैं। आइए आपको ज़रा स्टेप बाय स्टेप सुनाते हैं, आप उनके पूरे टॉक शो दिखाते हैं कि आखिर बात क्या हुई है। तो आइए सुनते हैं। दहशत गर्दी का था ना कि अब तो क्या बनेगा सी पैक का। हमने उसको जवाब दिया कि सी पैक जिंदा है, उसके पीछे सारी सियासी कुव्वतें हैं, इसको आगे लेके चलेंगे। काश ये काम हुकूमत करती तो बेहतर होता, लेकिन हुकूमत में चूंकि जान नहीं है, वो कैपेसिटी नहीं है। ये हुकूमत है वैसे, मैं इसको हाँ, अरेंजमेंट एक अरेंजमेंट सा है। ये तो एक अरेंजमेंट है, ये अरेंज मैरिज है। अरे पता नहीं, वो मुझे पता जबरदस्ती नहीं, कराई मैं हुई है। तो अमेरिकन कहते हैं शॉर्ट गन मैरिज, वो अच्छा, डंडे के अच्छा, जरिए होता है सारा, बैठ जाओ, शॉर्ट गन मैरिज कहते थे वो। तो वो ऐसे ही अरेंजमेंट चल रहा है, गुजारा कर रहे हैं डंग टपाऊ। तो वो उस हवाले से, तो इसलिए हमने कहा कि हम इनिशिएटिव लें, पाकिस्तान तो हमारा ही है ना, हमने कोई इसमें इसका किसी ओहदे से ताल्लुक नहीं, या हुकूमत से ताल्लुक नहीं, ये तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल और पाकिस्तान का अवाम का ताल्लुक है। तो इस हवाले से मैं कहना चाहता हूँ कि इस पर मुकम्मल इत्तफाक राय है पाकिस्तान के अंदर, और सी पैक को हमने आगे लेके चलना है, चाहे मुश्किलात हों, दुश्वारियाँ भी हों, साजिशें भी हों, रुकावटें भी हों, वो सब अबूर करके हम जाएंगे। ये इत्मीनान है, क्योंकि इट्स अबाउट पाकिस्तान एंड इट्स फ्यूचर, एंड इट्स नॉट अबाउट एनी गवर्नमेंट और एनी इंडिविजुअल और एनी पार्टी, एज सिंपल एज दैट। तो हमने शो कर दिया कि हम कर सकते हैं, और लोगों में भी जान है। और मैं बड़ा इस आपके फोरम के जरूर शुक्रगुजार हूँ, मेरे सारे सियासी दोस्तों का जो उस तशरीफ़ लाए और मेरी दावत कबूल की, और मिल बैठे खुशगवार माहौल में और एक ज़बान के साथ बात की। इसका मतलब अगर हम सी पैक पर कर सकते हैं तो दूसरे इश्यूज पर भी कर सकते हैं, प्रोवाइडेड यू हैव द विल, द विजन एंड द कैपेसिटी। ये जो वाक़यात हुए बलूचिस्तान के, जो बहुत अजब अंदाज में हुए, आपने भी कई दिहाइयों से आप कवर कर रहे हैं मीडिया को मैं भी, 40 साल से 40 बलूचिस्तान साल कवर से कर रहा हूँ। अच्छा, ये मेरे ख्याल से ऐसा वाक़या आपने शायद नहीं देखा ये अनप्रेसिडेंटेड था। अच्छा, ये तो दहशतगर्दी नहीं है, और ये कोई नॉर्मल भी गुरिल्ला भी वॉर नहीं कि 10 मुख्तलिफ मकामात पर पूरी प्लानिंग हुई होगी, लॉजिस्टिक्स तैयारी हुई होगी, उसके लिए आर्म सप्लाई करने हैं, सिंक्रोनाइज करना है, कोई मास्टर कंट्रोलर होंगे पीछे, और उसमें हर जगह लोग होंगे। मैं तो हैरान हूँ कि हमारा सिस्टम क्या कर रहा है, किधर लोग हैं, किसी को मालूम ही नहीं हुआ, सबको सरप्राइज हो गया। आफ्टर वो कहते हैं चैटर आते हैं, उससे पहले कोई कोऑर्डिनेशन होती है, अब यू गेट द फील ऑफ द ग्राउंड। वो पुराने ज़माने में होता था, 19वीं सदी में रेड इंडियंस अमेरिका में, वो जो घोड़े भागते थे ना, तो ये वो मंगोल में भी था, वो उस आवाज़ उनको आ जाती थी कि घोड़ों की आवाज़ आ रही है, तो हाँ, और वो ऊपर से कुछ धूल परिंदे उड़ते थे, सारा था कुछ अंदिया मिल जाता था, कुछ होने वाला है। इधर तो कुछ मिला ही नहीं, दे वर ऑल टेकन बाय सरप्राइज। ये तो अजीब बात हुई है। इसका मतलब है जो हमारा सिस्टम है, क्या वो सिस्टम की प्रायोरिटीज गलत हैं कि वो फोकस कहीं और जगह करता है? क्या ये जो रजीम है या अरेंजमेंट है, ये समझते हैं कि इनके जो कैदी नंबर 804 है वो ज़्यादा बड़ा दुश्मन है बनस्बत दहशतगर्दों के, कि फोकस सारा उस तरफ है, दे डोंट हैव द बिग पिक्चर। को तो देवर सरप्राइज। इस इतनी मोन्यूमेंटल नालायकी तो मेरे ख्याल में शॉकिंग है। ये तो दे शुड हैव हेड्स शुड हैव रोल्ड। मैं तो हैरान हूँ कि बड़ा इन्होंने वो बस बयाना दे दिए कि वो ये है, हम कैफरे किरदार तक पहुँचा देंगे। हमारा जो मैं कहता हूँ 3 C's, कंडोलेंस ताज़ियत की, कॉन्डमनेशन मजम्मत की, और कॉम्पनसेशन मुआवजा दे दिया जो लोग शहीद हुए। 3 C's, कंडोलेंस, कॉन्डमनेशन, कॉम्पनसेशन, ये फार्मूला आपका है 3C का। अल्लाह अल्लाह फैसला, गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन, दैट्स इट। अच्छा, ओवरऑल जो सिनेरियो है, अब ज़ाहिर है एक इकोनॉमिक मेल्टडाउन भी, अरेंजमेंट तो ये मुझे नहीं पता कि कितना डिलीवर कर रहा है। अरेंजमेंट तो नहीं डिलीवर कर रहा, नहीं कर पा रहा। इट्स नॉट, कहाँ डिलीवर किया है? बयानात के अलावा जो है वो तो regime is functioning in the federal capital.
اس کی ریٹ تو کوئی اور جگہ نظر نہیں آ رہی مجھے. اچھا اس میں یہ بتائیں گے شاہد صاحب کہ ذرا اب اس کو زوم آؤٹ کرتے ہیں تھوڑا, جو ریجن کے اور اس میں واقعات تاریخی تبدیلیاں آ رہی ہیں Region. ہمارے ارد گرد, ارد گرد, اور ہمیں کوئی احساس نہیں ہے, ہم پھنسے ہوئے ہیں. آپ بیانات دیکھیں, وہی تھکے ہوئے بیانات, وہی ایک دوسرے کو الزام تراشی, اور سارا یہ ہے ماضی کی باتیں کرنی. کوئی دیر از نو فارورڈ لکنگ اپروچ. مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ یہ ان کو بالکل ہی کوئی احساس نہیں کہ کس دنیا میں رہ رہے ہیں, گراؤنڈ سچویشن کیا ہے, لوگوں کا موڈ کیا ہے. آپ کے پڑوس میں انقلاب آ گیا ہے بنگلہ دیش میں, انقلاب ڈاکٹر صاحب, پورا آرڈر ختم کر دیا انہوں نے. بنگلہ دیش میں آپ نے میرے خیال سے انٹرویوز وغیرہ کیے ہیں. میں تو ڈھاکہ میں رہا ہوں 4 سال. کیمن آسن تو بھالو, اپنا نام کی, اپنا باڑی کوتھا ہے, میں تو بنگالی بولتا ہوں. معذرت مشاہد صاحب, میں جواب نہیں دے میں پاؤں تو گا. اچھا 4 سال آدم جی کنٹونمنٹ پبلک اسکول, میرے والد محترم وہاں فوج میں تھے, اور میرے ساتھ والا اسکول تھا شاہین پبلک اسکول. شیخ مجیب کے دونوں بیٹے شیخ کمال شیخ جمال وہاں تھے. ہم فٹ بال کھیلتے تھے. وہ میرے سے بڑے تھے ویسے تو, لیکن وہ اسکول میں تو تھے نا. یہ وہ جو مارے گئے, جو مارے گئے تھے, وہ جو 15 اگست 1975 کو مارے گئے تھے. اچھا, شیخ کمال شیخ جمال, 2 بیٹے. اور چھوٹا بھی مارا گیا تھا رسل, وہ 10 سال کا تھا, وہ گھر میں مارا گیا تھا. اچھا, تو آپ نے پھر یہ اور شیخ حسینہ کا میں نے انٹرویو کیا تھا, اور شیخ ریحانہ جو اس کی چھوٹی بہن ہے, جو مسلم کو آپ ہیڈ کر, ہاں جی ایگزیکٹلی. اور پھر ہاں اس کے بعد بھی میں جاتا رہا ہوں کیونکہ میرا تو اسکول بہت تعلق. پھر شیخ ریحانہ کو میں جانتا تھا لندن دیش سے, میرے ساتھ تو گپ شپ بھی تھی بڑی اچھی اسے. ہاں ہاں, چھوٹی بہن جو تھی ان کی. تو یہ بنگلہ دیش میں تو بڑا زبردست. اور آپ میرے خیال سے پھر ان سے میں نے آرٹیکل لکھا تھا, بڑا تاریخی پاپولر ہوا تھا. خالدہ ضیاء سے بھی ملے, خالدہ ضیاء کا انٹرویو کیا میں نے, اور حسینہ واجد کا. میں لکھا اے ٹیل آف 2 لیڈیز. اچھا, اور جو بنگلہ دیش آرمی پر پہلا آرٹیکل انٹرنیشنل اخبار میں چھپا تھا, میں نے چھاپا تھا جینز ڈیفنس ویکلی میں, جنرل ارشاد کا انٹرویو تھا. اور اس وقت ان کی جو ISI تھی نا, DFI کہتے ہیں, ڈائریکٹریٹ فورسز انٹیلیجنس, اس کا چیف تھا جنرل لطیف, اس کا انٹرویو کیا تھا میں نے. DFI بنگلہ دیش آرمی کیا ہے, وہاں سے ذرا شروع کریں نا. یہ بنگلہ دیش میں چینج نمبر 1, اور آج جو یہاں سے SCO کے لیے دعوت گئی تھی پاکستان کی طرف سے, تو جو وہاں سے جواب ہے وہ جو انڈیا کے جو فارن منسٹر ہیں, تو ان کا جواب تو بڑا سخت ہے. کیا جواب آیا؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ the era of uninterrupted dialogue is over. ڈاکٹر صاحب کیا بات کرتے ہیں, پہلے بھی تو it was a dialogue of the deaf. Dialogue of the deaf مطلب dialogue of the deaf, 2 بیروں میں ڈائلاگ ہے نا. جو لوگ 2 ڈیف لوگ ہیں, جو ڈیف کا مطلب ہے یعنی پاکستان اور انڈیا کے درمیان ڈائلاگ آف دا ڈیف ہو رہا تھا. ڈائلاگ آف ڈیف تھا کہ وہ ہم جو بات کریں وہ سن نہیں رہے, وہ جو بات کریں ہم سن نہیں رہے. تو 2 بیروں میں ڈائلاگ آگے تھا. آگے کون سا ڈائلاگ تھا؟ 10 سالوں سے تو uninterrupted dialogue نہیں تھی. ڈائلاگ تو ہے ہی نہیں نا. اٹس اے ڈائلاگ آف دا ڈیف. ہماری طرف سے کوشش ہوتی رہی, وہ مودی جی کو ہم نے پیغام دیا. مودی جی, اچھا ابھی جو گیا تھا, ابھی جو گیا نہیں تو اس میں پرائم منسٹر مودی نہیں کہا تھا, مودی جی تھا. مودی جی کہا تھا میاں صاحب. اچھا, ہاں مودی جی کو مبارکباد دی تھی ہم نے کہ مودی جی الیکشن جیت گئے. حالانکہ الیکشن ہارا ہے وہ, 3 سیٹوں سے ہم الیکشن ہارے. پھر ہماری طرف سے بیان گیا کہ ہم تجارت کے لیے تیار ہیں, انہوں نے جواب بھی دے دیا. تو ہم تمہاری طرف سے تو بڑا, اور اس سے پہلے بھی بڑی اپیزمنٹ ہوتی رہی. تو ڈائلاگ آف دا ڈیف ہے یہ ڈائلاگ آف دا ڈیف ہے, not a era of uninterrupted dialogue. No, it's a dialogue. اب ہماری بھی اب اسٹریٹجک کلیئرٹی آ گئی ہے, کیونکہ یہ بی ویری کلیئر, جنرل عاصم منیر از ناٹ جنرل قمر جاوید باجوہ ایز فار ایز انڈیا از کنسرنڈ اور کشمیر از کنسرنڈ. وہ فرق ہے. دیر از مور اسٹریٹجک کلیئرٹی کہ ہمارا کیا انٹرسٹ ہے اور اس کو کیسے ہم نے ڈیفینڈ کرنا ہے. پہلے تو ہمارا 1 سائڈڈ تھا, اپیزمنٹ تھی, اور بھائی بات کرو, اور ہاتھ مل رہے تھے کہ ہم توقعات رکھ لی تھی ہم نے مودی جی سے کہ وہ ہمیں کچھ ریلیف ملے گا. اچھا, یہ پہلے تو مجھے یہ بتائیں ذرا بنگلہ دیش سے اسٹارٹ کرتے ہیں نا, پھر اس پہ آتے ہیں SCO پہ. SCO میں بنگلہ دیش میں آپ نے کہا انقلاب آیا. اچھا, اب اس پہ 2-3 باتیں چل رہی ہیں. انقلاب مینس کہ وہ پولیٹیکل پورا کمپلیٹ ختم ہو گیا. انقلاب کا مطلب ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب کہ کایا پلٹ گئی ہے. اچھا, 2 پارٹی جو اسٹیٹس کو ہے وہ تیا پانچا ہو گیا. ٹھیک ہے, ایک اسٹیٹس کو بنا ہوا تھا پچھلے 15 سالوں سے انڈر حسینہ واجد
کہ جی بنگلہ دیش ہے ہندوستان کا بیسٹ فرینڈ ہے, اس کا ایک فادر آف دا نیشن ہے بنگو بندھو, اس کا یہ ہے, اور پاکستان دشمنی, پھر وہ پھانسی دے جو صلاح الدین قادر چودھری ایک اتنا زبردست آدمی, اس کو پھانسی دی گئی ظلم کے بعد, اس کے ناخن نکالے گئے تھے. ریب جو تھی ریپڈ, یہ ان کی ایف ایس ایف تھی, ریپڈ ایکشن بٹالین آر اے بنائی تھی, اور اس کے نیو فیشسٹ ٹیکٹکس کے ساتھ ان کے عوام کھڑے ہو گئے. بنگلہ دیش قوم میں بڑی جان ہے, میں جانتا ہوں. نہیں تو یہ انہوں نے کیا کیا پھر, یہ حسینہ واجد تو وہ تو بھاگ گئی نا. نہیں, مجیب الرحمان کی مطلب یہ واحد مجھے مثال لگتی ہے دنیا میں ڈاکٹر صاحب, جو میرا مشاہدہ ہے, کہ ایک نام نہاد فادر آف دا نیشن کو اس کی فوٹو, اس کے مجسمے تیا پانچا کر دیا, مکتی بھائی نے تیا پانچا کر دیا, اور وہ جو نعرے مارے, رضاکار ایک گالی تھی کہ آپ پاکستان کے ایجنٹ ہیں, ان کے آمی کون تمی کون, رجاکار رجاکار, آپ تم کون میں کون, رضاکار رضاکار. وہ جو نعرے, وہ بنگالی کی میں بات کر رہا ہوں, ترجمہ کر رہا ہوں. اچھا یہ بہت ایک منٹ ذرا, پیپل پاور, پیپل پاور. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی تو یار ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب لازمی کیجیے گا, اور ہاں بیل آئیکن لازمی پریس کیجیے گا تاکہ آپ تک ہماری ویڈیو سب سے پہلے پہنچ جائے. تب تک حافظ عبداللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.